हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हमारे सामने मौजूद है मशहूर मुफ़क्किर हुक्रान और रिटायर्ड आईजीपी मोहम्मद सईद कर्राई साहब। हाँ जी, कर्राई साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ जी, वालेकुम सलाम। आजकल राई साहब आजकल सोशल मीडिया पर ये बहस आ रही है कि मुख्तलिफ फ़िरक़ों से ताल्लुक़ रखने वाले उलमा इकराम एक दूसरे पर और फिर नाउज़ बिल्लाह सहाबा इकराम पर भी तनकीद कर रहे हैं। तो आपके ख़्याल में इसको कैसे रोका जा सकता है? हाँ, ये बड़ा अच्छा सवाल किया। और मैंने भी बहुत सारी ये बातें सुनी हैं। अच्छे खासे उलमा पढ़े लिखे लोग भी वो तनकीद ही नहीं बल्कि तकफ़ीर तक करते हैं, जो कि मेरा ख्याल है बहुत गलत बात है। हम खुदा तो नहीं हैं कि हम किसी के दीन का फ़ैसला कर लें। वो तो जंग हुनैन में भी लोग एक दफ़ा, वहाँ कुरान कहता है कि भाग गए थे, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको उनको माफ़ कर दिया था। तो बहुत सारी चीज़ें हमें ये भी देखना चाहिए कि अल्लाह गफूरुर रहीम है। हम इस तरह के फतवे लगाकर खुद क्यों खुदा बन जाते हैं? उसका फिर तशद्दुद का इज़हार ये होता है कि हमारे फ़िरक़े में फिर खुदा पैदा हो जाते हैं। तो मैं कुरान से बात करूँगा, क्योंकि मैंने जितनी बातें सुनी हैं मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों से, तमाम फ़िरक़े जो हैं, तो वो उनमें कम से कम एक एग्रीमेंट तो है ना कि ये कुरान हमारी आखिरी किताब महफूज है, ये हमारे पास है, सब इसको मानते हैं। तो हमें इस कुरान को देख कर ही हमें हो जानी चाहिए। रसूल पाक को भी कहा है कि तुम्हें हुक्म होता है, तुम्हें वही होती है, तुम उसके मुताबिक चलो। ये तो नहीं कि अपनी मर्ज़ी से चलो, ये तो कुरान में नहीं लिखा हुआ। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तालीम यही दी है कि भी ये किताब है, मैं आपके पास किताब छोड़े जा रहा हूँ, अल्लाह की किताब, इसको ना छोड़ना। मतलब है हदीस तो और भी है, लेकिन मैं उस बहस में नहीं अभी पढ़ना चाहता। तो बात यह है कि वो अब वो इस किताबुल्लाह को मैं क्लियर कर दूं। अब जब रसूल पाक कहते हैं मैं किताबुल्लाह छोड़े जा रहा हूँ, और हज़रत अली भी कहते हैं हमारे पास दफ्तैन में वो ख़त्म मस्तूरन बैन दफ्तैन शायद अल्फाज महफूज है, हमारे पास थी। तो किताब तो रसूल पाक छोड़ के गए हैं और लोगों ने हिफ्ज़ भी की हुई थी, आखिरी साल में रसूल पाक उसको। अब वो झगड़ा है कि जी ये हो गया वो हो गया, हज़रत उस्मान ने गलत। बात ये थी इस किताब के मुख्तलिफ औरात, मुख्तलिफ सूरतें, मुख्तलिफ पारे साहबा के पास थे, सारी किताब हर एक के पास नहीं थी। उस्मान के ज़माने में जब इस्लाम फैला है तो ये सवाल पैदा हुआ कि बाहर के इलाकों में भी इस किताब के नुस्खे जाने चाहिए। तो हज़रत उस्मान ने बेहतरीन काम ये किया कि वो किताबुल्लाह को दोबारा चेक करवाया। बस साहबा से, मैं नाम नहीं लेता, उसमें कोई गलती बोलती ठीक कर दी। अब वो मतलब किसी के पास 2 सफ़े थे, किसी के पास 2 पारे थे, वो सारे चेक करके आपने जो सही नुस्खा था जो रसूल पाक छोड़ के गए थे, रसूल पाक किताबुल्लाह छोड़ के गए हैं, उसको देखा, रीचेक किया और उसकी कापियाँ बना के भेज दी। और बाकी जो छोटे मोटे नुस्खे लोगों के पास थे, किसी के पास 2 पारे थे, किसी के पास दो सफ़े थे, किसी के पास 2 आराब थे। तो हज़रत उमर की रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इस्लाम पर भी वो आता है कि वर्का उनकी एक बहन के। तो इस तरह वो आपने जला दिए नेचुरल से। मैं अगर कोई काम करता हूँ, एक रिसर्च वर्क करता हूँ, बहुत सारे कागजात मेरे इधर उधर होते हैं, अल्लम गल्लम, जब फाइनल नुस्खा मैं बनाता हूँ वो सही होता है, बाकी सब मैं जला देता हूँ। हज़रत उस्मान ने बहुत अच्छा काम किया है कि ये उल्टे सीधे बाद में लोग ना प्रॉब्लम बना दें। वो छोटे छोटे नुस्खे, छोटे छोटे पारे थे, उन सबको जला दिया ताकि लोग बाद में तफरका पैदा करते हैं हमारे अंदर शैतान है। कुरान कहते हैं वहाँ तुम्हारे अंदर समाउन है, उनके शैतान है। तो हज़रत उस्मान ने इतना बड़ा काम किया है, जो रसूल पाक किताबुल्लाह का वादा करके गए हैं, जो हमारे पास थी, उसको सही तौर पर रीचेक कर बाहर भेज दिया। ये नुस्खे जला दिए, वो कर दिया। यानी इतने बेईमान हम के नुस्खे हो गए हैं कि दूसरों के खिलाफ लगना है, तकफीर करनी है, बस देख लेनी है हकायक क्या है। और फिर इस किताब की जिम्मेदारी अल्लाह ने ली है। किताब में तो देखो, नाहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, जब किताब की जिम्मेदारी अल्लाह ने दी है, वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेके गए हैं। हज़रत अली भी कहते हैं कि ये नुस्खा है तो दफ्तैन में जो महफूज है, तो वो हज़रत उस्मान ने वही नुस्खा रीचेक करके दोबारा, ताकि कोई गलती ना रह जाए, दोबारा भेज दिया सारे इलाकों में। तो इस किताब की जिम्मेदारी पहले तो हमारे अल्लाह की है, कोई इसमें तब्दीली नहीं कर सकता, ना उस्मान तब्दीली कर सकता है, ना कोई और दुनिया का बंदा नहीं कर सकता, क़यामत तक कोई इसमें चेंज नहीं कर सकता। ये किताब की, जिसकी किताब की जिम्मेदारी अल्लाह ने ली हो, नाहनु नज़्ज़लना ज़िक्र, फिर वो अगर नहीं मानता तो फिर वो कुरान से बाहर है, फिर हमारे साथ डिस्कशन ना करे।
اب یہ مختلف ڈسکشن جو ہوتی ہیں اس میں آ رہا ہے تکفیر، کوئی اہل بیت کو، کوئی صحابہ کرام کو، اس سے پہلے خلفاء کو، یعنی ہم نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ ہم نے کسی کو چھوڑنا نہیں ہے، بلکہ ہم نے ان کی عورتیں، بیویاں، ماؤں کو بھی نہیں چھوڑا. ہمیں شرم آنی چاہیے جب ہم اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. ہمیں خدا کا خوف نہیں ہے. وہ پاک عورتیں، پاک ہستیاں جو بھی تھیں، ہم ان کو ڈسکس کرنا شروع کر دیتے ہیں. میں اس مسئلے کا بہت آسان اب قرآن سے حل بتاتا ہوں. قرآن آپ کے مسئلے کا حل دیتا ہے جو ہم نے اتنا لمبا پھیلا دیا 1400 سال میں. میں سورہ نساء کی آیت نمبر 59 پڑھ دیتا ہوں. اس کو پڑھ لیں. میری نظر کمزور ہے، پڑھتا ہوں. میری غلطی، میں کوئی اتنا بڑا عالم نہیں. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی، اور اولی الامر جو تمہارے ہیں ان کی، منکم تم میں سے جو ہیں. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر تمہارا کوئی جھگڑا پیدا ہو گیا، جو ہم نے جھگڑے پیدا کیے ہوئے تھے، تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرَدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اس کو اللہ اور رسول کی طرف لے آؤ. یعنی باقی جتنے بھی آپ کے بیانات ہیں اللہ اور رسول کے علاوہ کسی کے بھی ہیں، قرآن اس کی نفی کر رہا ہے تاکہ تمہارے جھگڑے ختم ہو جائیں. یہ ہم کیوں لے کے بیٹھتے ہیں وہ روایت ہے، یہ روایت ہے. قرآن مانتا ہی نہیں ہے. وہ کہتا ہے جہاں تنازع ہو گیا ہے وہاں صرف اللہ اور رسول کی بات مانی جائے گی، بس کسی اور کی بات نہیں مانی نہیں جائے گی. کوئی بھی ہو، کتنا بڑا ہو، نہیں مانی جائے گی. قرآن مانتا ہی نہیں ہے اس کو. تو ہم ان کو کیوں لاتے ہیں سامنے، اور روایتوں کو جس کے متعلق تنازع ہے. یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم قرآن کو پڑھتے نہیں ہیں، اس کو سمجھتے نہیں ہیں. فردو الی اللہ رسول ان کنتم تؤمنون باللہ، اگر تمہارا ایمان اللہ اور یوم الآخر قیامت کے دن بھی جان تو یہ تم یہی کرو. صرف کسی تنازع کی قسم میں کوئی اور بیچ میں نہیں آ سکتا، کوئی اور نہیں آ سکتا، سوائے اللہ رسول کی بات مانی جائے گی. ذالک خیر و احسن تاویل، اس میں تمہاری خیر بھی ہے اور احسن تعویل ہے، بہترین تعویل ہے. مجھے بتائیں اس کے بعد ہمیں جھگڑے کرنے کا کیا ضرورت ہے؟ جن روایات پر ہمارا اعتراض ہے ان کو چھوڑ دو. قرآن کہہ رہا چھوڑ دو، نہ ان پر بحث کرو. آپس میں تفرقہ بیٹھ کے ہم، یعنی جتنی عزت میں اہل بیت کی ہمارے ہے، وہ اگر لوگ اس کو برا کہنا شروع کر دیں تو کتنی بری بات ہے. یا صحابہ کرام جو اولین مومنین حقہ ہے سورہ انفال میں، ہم ان کے ایمان کے فیصلے کرنے بیٹھ جاتے ہیں. خدا کا خوف کرو. جنگ طائف میں سارا لشکر رسول پاک واپس لے کے گئے تھے، نہیں قلعہ فتح ہوا، تو ہم اس پر یہ کہیں گے کہ انہوں نے غلطی کی ہے؟ آپ نے بعد میں دعا کی، ہدایت کی، وہ آ گئے. ایک ہر کام کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. ایک جنگ میں وہ دیکھیں، وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے، کون تھے وہ شہید ہو گئے. پھر ایک اور شہید ہو گئے، جنگ موتا تھی یہ کون، اس میں پھر حضرت خالد بن ولید اس کے بنے. اور خالد بن ولید بڑے اسٹریٹجسٹ تھے، جنگ احد میں مسلمانوں کو شکست دے چکے تھے. اللہ کی تلوار ہے، وہ اپنی فوج کو بچا کر مدینہ لے آئے. کیونکہ قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ تم اگر کوئی اسٹریٹجی کرو تو تم واپس بھی اپنی فوج کے ساتھ مل سکتے ہو. تو مدینہ میں شور مچ گیا کہ یہ جس طرح آج کل شور ہو رہا ہے، یہ فرار ہے، فراری ہے. تو رسول پاک نے کیا کہا؟ یہ فراری نہیں ہے، کراری ہے، یہ دوبارہ جائیں گے. مقرر. بات سمجھنے کی کوشش کرو. ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے سمجھانے کا. اتنی بڑی روایت ہے، اس کو آپ بھول جاتے ہیں. آپ نے کہا یہ فراری نہیں ہے، یہ کراری ہے، یہ مدارا ہے. کیونکہ اس قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ آپ اپنے مین سورس کے پاس دوبارہ آ جائیں یا کسی اسٹریٹجی میں، تو اس کی اجازت ہے. وہ اس اجازت کو انہوں نے استعمال کیا. ہمارے باقی اور صحابہ نے، اور ہم جناب اس پر تکفیر کے فلانے صحابہ وہاں سے واپس آ گیا. آپ کو اسٹریٹجی دیکھنی پڑتی ہے، اور واپس اگر اپنی فوج کے پاس آ جائیں اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. ہمیں اصل میں ہم نے پھیلانا تھا دین، ہم شخصیات کو پھیلانے میں لگ گئے ہیں. یہ بہت بڑا غلطی ہم کر رہے ہیں. ہمیں شخصیات کے پاس نہیں جانا، ہمیں دین کو پھیلانا ہے. الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ الدین کلہ. خدا کہتا ہے میں نے ہدایت کے ساتھ یہ دین بھیجا ہے حق والا تاکہ تمام دینوں پر غالب آئے. ہم آپس میں جھگڑے پیدا کر، ہم نے یہ کرنا تھا اس دین کو تمام دینوں پر غالب کرنا تھا. ہم آپس میں جھگڑے لے کے، تو یہ آیت نمبر 51 میں کہتا ہوں یہ ساری بحثیں ختم کر دو. یہ خدا کے قرآن کا آپ کے اوپر عذاب آئے گا جب وہ روایتیں، قرآن کہتا ہے ان کو چھوڑ دو جن روایتوں میں تمہارا اختلاف ہے، صرف اللہ رسول کی طرف آؤ. میں نے آج بڑی بات کرنی تھی، میں اور بھی بہت اچھی خوبیاں بیان کر سکتا ہوں، صحابہ کی، حضرت عمر کی، حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا درجہ. یہ لوگ کیا جانتے ہیں؟
یہ لوگ جو ان کے پیرو ہیں یہ بھی نہیں جانتے. میں آپ کو ایسی روایت حضرت علی کرم اللہ جو کی بتا دوں گا جن کا ان کو مطلب پتہ نہیں ہے. تو جناب علی یہ بات نہ کریں. ان کے درجے بہت اونچے ہیں صحابہ کے. اور میں یہاں بات ختم کروں گا. میں کسی کے خلاف نہیں ہوں, میں کسی فرقے کے ساتھ. میرا ایمان ہے واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا. میرا ایمان یہ اللہ کی رسی کو, قرآن کو مضبوطی سے پکڑ لو اور آپس میں کوئی فرقہ بازی نہ کرو. یہی آپ کا ناجی فرقہ ہوگا. یہ ناجی فرقہ ہوگا جو قرآن کہہ رہا ہے. کیونکہ فرقے ہم نے کہا ہے کہ چلیں آئے ہوں گے اتنے ہیں اتنے, لیکن قرآن کہتا ہے ان فرقوں کو چھوڑ کر ایک ہی فرقہ ہے, وہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو. تو یہ میں نے اسی لیے یہ قرآن کی آیت دی ہے. اور انشاءاللہ تعالی میری بات یہ پہنچ جائے گی جہاں پہنچنی ہے. اور اگر کچھ اور وہ مجھ سے پوچھنا چاہتے ہیں نا تو پھر میں اور باتیں بڑی کھل کے کہہ سکتا ہوں. جو حضرت عمر کا درجہ ہے یا ابوبکر صدیق کا یا حضرت علی کا, ہم تو اس تک پہنچے ہی نہیں ابھی تک. ہمیں ان کے متعلق بات کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے, ان کے جو درجے ہیں. جزاک اللہ والخیر. ہاں جی, اچھا جی, رائن صاحب مہربانی آپ کی بہت بہت. اوکے, اللہ حافظ. السلام علیکم. وعلیکم السلام.